बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज हम जो है कमीज़ का नाप ले रहे हैं, तो इसका जो नाप लेने का सही तरीका है वो आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। सबसे पहले आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और वीडियो को एंड तक देखना है, और तभी आप लोगों को जो इसके मेन पॉइंट है ना वो समझ में आएंगे। और इसका जो है बहुत ज़्यादा लेंथी और बहुत मुश्किल तरीका नहीं है, बल्कि ये आपको, अगर आपके पास कमीज़ का नाप जो साइज़ होता है ना वो आपके पास परफेक्ट है, तो आप इसे बहुत अच्छे से जो है इसका नाप ले सकेंगे। तो हमारे पास है कमीज़ का जो है हम साइज़ लेंगे, इसकी लंबाई कितनी है। तो हम जो है इसके ऊपर यहाँ से लेंगे और एंड तक जो है देखेंगे। तकरीबन हमारे पास ये 37 इंच तक जो है इसकी लेंथ है। तो इसके अंदर जो है हम 1 इंच से 2 इंच तक जो है हम बढ़ा भी सकते हैं। तो यहाँ जो है अब हम तीरे का लेंगे, तो तीरा जो है वो हमारा 14 इंच से जो है हमने उसका हाफ़ करना है, 7 इंच आएगा। तो 7 इंच के अंदर हम हाफ़ इंच तक बढ़ाएंगे और इसको जो है 7.5 इंच तक जो है हमने निशान लगा लेना है। तो इसी तरह अब हम बाजू का इस तरह से हमने जो है इंची टेप को इस तरह से मोड़ते जाना है, और सेम उसी तरह जो है हमने देख लेना है। ये 8 इंच हमारा आ रहा है कंधे की गोलाई। तो हमने जो है 8 इंच के ऊपर जो है यहाँ से ऊपर जो है हमने 1 इंच नीचे जो है लेना है, और यहाँ पे हमने 7 इंच के ऊपर जो है निशान लगा देना है। तो अब हम जो है इसका लेंगे चेस्ट का साइज़। तो इसके लिए जो है हमने डबल फोल्ड कर लेना है, और जितना हमारा चेस्ट का साइज़ आएगा यहाँ पे हमने रखना है, जहाँ पर हमने बाजू की लाइन जो है वो लगाई। यहाँ तक हमने जो है इसका निशान लगा लिया है, और इसको जो है अब हम स्केल से बिल्कुल सीधा कर लेंगे। तो इसके लिए जो है हमने सीधा स्केल लेना है, और यहाँ से जो है रख के इसको बिल्कुल सीधा इसका निशान लगा देना है। अब जो है आगे यहाँ पर हमने रखना है एंजी टेप को, और हाफ़ इंच हम पीछे की तरफ जो है हमने स्केल रखना है ऊपर से, और बिल्कुल सीधी स्ट्रेट लाइन नहीं लगाएंगे, बल्कि पीछे हाफ़ इंच हम इसका जो है लाइन को लगाएंगे। और यहाँ जो है इसका लगाने का मकसद यही होगा कि यहाँ जो कपड़ा इकट्ठा हो जाता है और ऊपर जो है झोल सी पड़ी हुई होती है वो बुरी लगती है, तो उसको ख़त्म करने का इसका मकसद है। यहाँ तक जो है हमने इसका निशान लगा लिया। अब इसको हाफ़ करेंगे और यहाँ से जो है हमने गोलाई करनी है। तो यहाँ पे रख के हमने जो है देख लेना है हमारा 8 इंच यहाँ पर बन रहा है। तो यहाँ से जो है हमने हाफ़ से 1 इंच हमने बढ़ा देना है, और ये देखिए यहाँ पे सिलाई का मार्जिन हमने रखना है। और अब हमारे पास पैटर्न है जो फ्रंट साइड का, हमने इसको सेम इसी तरीके से हमने इसकी गोलाई कर लेनी है। तो गोलाई करने के बाद देखिए हमारा जो है फ्रंट साइड वो कट इसका जो है यहाँ तक लग चुका है, और यहाँ से जो है अब हम बैक साइड जो है इसकी वो लेंगे। तो इसी तरह हमने सेम जिस तरह पीछे वाली जो है वो गोलाई की थी फ्रंट साइड वाली, इसी तरह हम बैक की गोलाई कर लेंगे। और अब हम जो है स्केल को कर लेते हैं सारे पीछे, और स्ट्रेट वाला जो स्केल है उसकी मदद से 6 इंच का हम निशान लगाएंगे यहाँ से कंधे की गोलाई से लेके। तो यहाँ पे देखेंगे हमारा कहाँ पर आ रहा है, और यहाँ से हम नाप लेंगे इसकी जो फिटिंग है ना कमीज़ की, उसकी हमने नाप ले ली है, उसका हाफ़ करेंगे। और हाफ़ करने के बाद हमने देखना है जहाँ पर हमारा निशान आ रहा है ना उस जगह पे हमने स्केल से बिल्कुल सीधा स्ट्रेट लाइन लगा लेनी है। तो यहाँ जो है अब हमारे पास जो हमने ऊपर निशान लगाया था 8 से 1 इंच ऊपर 9 इंच तक का, तो वहाँ से हमने इसको जो है बराबर कर लेना है। अब हम नीचे घेर की जो है वो चौड़ाई लेंगे, तो ये 18-19 इंच तक है।
تو ہم جو ہے 2 انچ تک ہم بڑھا دیں گے، اور یہاں جو ہے ہم نے آگے مزید 6 انچ کا نشان لگانا ہے۔ 6 انچ کے اوپر نشان لگانے کے بعد یہ ہمارا ہپ کی لائن آئے گی۔ تو یہاں پر ہم نے ہپ کا جو ہے ڈاٹ لگا لیا ہے، اور اس کو جو ہے لائن کو سیدھا کر لینا ہے، اور اس طرح جو ہے ہم نے اس کی فٹنگ اسکیل کی مدد سے، جو ہمارا کرو جو اسکیل ہے نا قمیض والا، تو اس کے ساتھ ہم نے اس کی دیکھیں فٹنگ بالکل جو ہے پرفیکٹ اس طرح سے ہم نے اس کی کر لینی ہے۔ اور یہاں سے جو ہے ہم نے یہ ہمارا یہاں پر ہماری سلائی ہوگی، اور ایکسٹرا جو ہے ہم نے فیبرک لینا ہے، تو اس کے لیے ہم نے مزید آگے بڑھا دینا ہے۔ اسی طرح ہم نیچے سے جو ہے گھیر کی دیکھیں گے، اور اس کے اوپر جو ہے ہمارا کرو صحیح نہیں بن رہا، تو ہم جو ہے یہاں سے جو دوسری سائڈ ہے ہم نے جو فیبرک ایکسٹرا رکھنا تھا نا، وہاں پر ہم نے اس کو وہاں تک لائن لگا دی ہے، اور یہاں جو ہے اب ہم دیکھیں گے ٹروزر والا جو اسکیل ہوتا ہے نا، اس کی مدد سے ہم نے گھیر کا نیچے سے بالکل سیدھا جو ہے وہ دیکھنا ہے، اور گھیر کی بھی یہاں پر ہی ہمیں ضرورت پڑے گی کہ ہم نے کتنا زیادہ رکھنا ہے، اور ہم نے جو ہے لیس یا پائپنگ جو بھی چیز آپ لگانا چاہتے ہیں نا، اس کا آپ نے حساب لگا لینا ہے، اور اس طرح رکھ کے اسکیل کو بالکل برابر جو ہے اس کے لائن لگا دینی ہے۔ تو دیکھیں کس طرح بالکل پرفیکٹ جو ہے اس کی لائن لگ چکی ہے، اور اس کا بالکل مکمل جو ہے ہو چکا ہے ہمارا۔ اور اب جو ہے ہم آئیں گے نیک کی طرف۔ تو نیک کے لیے اب ہم قمیض کا جو ہے نیک دیکھیں گے کہ کتنا ہے، تو یہ جو ہے ہم نے بیک کا پہلے نیک دیکھ لینا ہے، ہمارا تقریباً 6 انچ تک آ رہا ہے، تو 6 کا ہم نے ہاف 3 انچ لینا ہے۔ 3 انچ کے اوپر جو ہے ہم نے لائن لگا دی ہے، اور یہاں پر جو ہے یہ ہمارا 3 انچ جو ہے اس کی چوڑائی ہوگی، اور نیچے جو ہے ہم نے دیکھنا ہے کتنا، تو ہمارے پاس 3.5 انچ تک یہ آ رہا ہے، تو 3.5 سے ہم نے تقریباً 3 انچ تک رکھنا ہے، کیونکہ ہم نے جو ہے ہاف انچ اس کا جو ہے فیبرک چھوڑ دینا ہے، تاکہ جب ہم بیک کا نیک بنائیں تو اس کے لیے ہمارے پاس ایکسٹرا فیبرک ہونا چاہیے۔ اور ہم نے یہ 3 انچ کے اوپر جو ہے ڈاٹ لگا دیا ہے، اور اس کو جو ہے لگانے کے بعد ہم اس کو یہ دیکھیں میرے پاس اس اسکیل سے جو ہے بالکل ہم نشان لگا لیں گے، اور یہ جو ہے اس کے اوپر آپ جو شیپ ہے نا بنی ہوئی، اس کے اوپر آپ بالکل بازو کا جو اوپر گولائی وغیرہ ہوتی ہے اس سے آپ آرام سے کر سکتے ہیں۔ تو یہ دیکھیں اس کی جو ہے ہم نے فرنٹ کی اور بیک کی دونوں نیک کی جو ہے ہم نے گولائی اس طرح سے کر لی ہے، لیکن اس کو جو ہے بنانے کے لیے ہم نے جب بنانا ہوگا نا اوپر نیک فرنٹ والا، تو اس کے لیے ہمیں صرف نشان کی ضرورت ہوگی، ہم نے کٹ کپڑا نہیں کرنا، ہم نے بیک کا جو ہے وہ ہم بعد میں کٹ کر دیں گے۔ اور اسی طرح جو ہے اب ہم اس کی جو ہے جو ہم نے فیبرک چھوڑا تھا نا وہاں سے جو مطلب ایکسٹرا ہم نے کیا تھا اس کے اوپر جو ہے ہم نے کٹ لگانا ہے۔ تو کٹ ہم اس طرح سے کریں گے کہ ہم نے پہلے فرنٹ جو ہے فرنٹ سائڈ وہ ہم نے کٹ کرنی ہے اس طرح، جو یہ دیکھیں جس طرح سے ہمارا جو ہے لائن لگی ہوئی ہے اس کے اوپر ہی ہم نے سیم کٹ کر لینی ہے یہاں تک۔ تو یہاں پر اب ہم اس کو فیبرک کو پھر دوبارہ سیٹ کر لیں گے، اور بیک کا جو ہے وہ تو اسی طرح ہم نے بیک والی سائڈ جو ہے اب ہم نے کٹ کرنی ہے، اور بیک کا جو ہے ہمیں نشان تو معلوم ہو چکا ہے، لیکن اگر آپ اس کو جو ہے چوک کی مدد سے بالکل سیٹ کر لیں تو بہتر ہے، لیکن میں اس کو جو ہے اندازے سے ہی کٹ کر لوں گی۔ تو یہ دیکھیں یہاں تک جو ہے ہم نے اس کے جو ہے کونے تک کٹ کر لینا ہے۔ تو اسی طرح جو ہے ہم نے دیکھیں مکمل ہمارا ہو چکا ہے، اسی طرح ہم پورا جو ہے کٹ کر لیں گے، ایسے ہم نے کٹ کر لینا ہے بالکل گھیر تک۔
تو کٹنگ آپ نے بہت اچھے سے کرنی ہے. قمیض کی فنیشنگ تبھی آتی ہے اگر آپ کی کٹنگ اچھی کی ہوئی ہو. تو یہاں سے جو ہے ہمارا کپڑا یہاں تک کٹ ہو چکا ہے. اب ہم مزید جو ہے اسی طرح کٹ کر لیں گے. تو بس آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو کس طرح لگی ضرور بتائیے گا کمنٹ میں، اور مجھے دیجیے اجازت. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اور ویڈیو کو اینڈ تک ضرور واچ کیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب کیجیے گا. اور اس کی جو ہے میں مکمل جو سلائی کے بعد کی ویڈیو ہے نا، وہ آپ لوگوں کے ساتھ بھی انشاءاللہ جلد جو ہے وہ شیئر کروں گی. تو آپ لوگ جو ہے زیادہ سے زیادہ سپورٹ کیجیے، اور جب آپ لوگ سپورٹ کرتے ہیں نا، یقین کریں کہ بہت زیادہ حوصلہ بھی ملتا ہے اور خوشی ہوتی ہے، اور کام کرنے کا جو ہے وہ بھی جذبہ بھی کہہ لیں کہ بہت ہوتا ہے کہ ہم اپنے ویورز کے ساتھ کوئی نئی نئی ٹرک جو ہے وہ شیئر کریں. تو اس طرح کی چھوٹی چھوٹی جو ٹپس ہیں یا ٹرکس ہیں وہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنے کا جو ہے وہ موقع تبھی ملتا ہے جب آپ لوگ حوصلہ افزائی کرتے ہیں. تو بس مجھے دیجیے اجازت. اپنا رکھیے خیال. اللہ حافظ.